वेलकम बैक। हसन साहब, फैसल वाविडा ने इलेक्शन के अगले रोज ही कहा कि मुक गया तेरा शो, गो नवाज को, और अब उनका कहना है कि 1.5 साल बाद फिर इलेक्शन होंगे। हुकूमत में शामिल जमातों का ये आखिरी इक़्तिदार है, आइंदा इलेक्शन में धांधली कम होगी। देखो, बड़ी गड़बड़ सी बात है। फैसल वाविडा बात मज़ेदार करता है, बंदा भी ठीक ठाक है। गो नवाज गो, गो का मतलब है जा, गो गो अवे, गवाड। लेकिन यहां तो केस गॉन का है। वो मेरे भाई फैसल वाविडा, ये गो का केस नहीं है, गॉन का केस है। वो जा चुका है। अच्छा, अब काफिला जाने के बाद बड़ी देर तक धूल फिजा में रहती है। बस खत्म हो गई बात। ये 1.5 साल भी मेरा ख्याल है वाविडा ने, चूंकि वो तो हमें तो पॉलिटिक्स का, अमली सियासत का तो कख नहीं पता, शायद ठीक ही हो। मुझे तो लगता है साल भी निकालने तो बहुत बड़ी बात है। और एक बात याद रखना, नून लीग का ये जो कहा कि जी वो मोकिया तेरा शो, नो यार, 2-2.5 साल हो गए ये मिसालें देते हैं आपको कि नवाज लीग इज गॉन। ये बर्फ का ब्लॉक में जो मिसालें दिया करता था, अब ब्लॉक का वो पिघल चुका है, उसका भी पानी पड़ा, या खुद ही सूख जाएगा या कोई वाइपर मारेगा, एक रगड़ा वो हो गया। वो बस फिर नवाज शरीफ होएगा तो प्लेटलेट्स होंगे, तो हम तुम होंगे, सावन होगा, रक्स में सारा जंगल होगा और जंगल लंदन में होगा। वो ख़त्म हो गई बात। वही खाबे होंगे, वही पिज्जे, तो वही अपना वो क्या, जितनी नवाज शरीफ साहब की हाइट है उस हाइट का वो बर्गर शर्गर, ये बहुत सारा। बस फिर बातों में कहा करेंगे जब मैं पहली बार वज़ीर आज़म, जब मैं दूसरी, जब मैं तीसरी, जब मैं चौथी बार बना, बातें रह जाएंगी। औलादों का भारा लेकर अब शजरा क्रिएट हो जाएगा कभी ना। बाकी छोड़ो इनका, नून लीग, जड़ी नून लीग। अच्छा साहब, दूसरी तरफ नून लीग के एक सेनेटर ने कहा है कि ये नहीं हो सकता पीपल्स पार्टी सारे आईनी ओहदे लेकर गलबा हासिल कर ले। तो वो ठीक है, ये कॉमन सेंस की बात है। नून लीग का हो या मैं, मेरे जैसा मतलब जाहिल आदमी ये बात करे तो इट इज़ रिटन ऑन द वॉल। लेकिन इन बेवकूफ़ों या पता होता है इनको, यमले बड़े हैं, एवं अदाकारियाँ करते हैं शारी वाले। ओ भाई, जरदारी ज़हीन आदमी है, वो सरदारों की औलाद है, वो कोई दस्तकार नहीं है, फनकार आदमी है। उसने भी इतना मांगा, जैसे पठान हमारे नहीं सौदा सूदा करते, तो इतना महंगा इतना मिल जाएगा, बस ठीक होगी बात। तो जरदारी साहब को भी पता होगा। ये सेनेटर साहब केड़ी को बड़ी को तोप चलाई है इन्होंने, कह के सारे आई नहीं, तो नहीं मिलेंगे सारी। फ़र्क पता है, जरदारी साहब को भी पता है, उन्होंने सारा कुछ ही मांग लिया है। 60% मिल जाए, 65, जितना उनको मुनासिब लगेगा उस पर डील हो गई तो ठीक है, वरना वो कहेंगे दौड़ जाए तो ख़त्म। तो इसी तरह होता है ना। हमारे यहाँ जो पठान भाई हमारे फिर रहे होते हैं चीज़ें लेके, उनके बारे में मशहूर है, मैंने तो कभी डील नहीं किया है कि वो 5000 से शुरू हो गए 500 में भी चीज़ दे जाते हैं। मुझे नहीं पता कि जरदारी साहब की स्ट्रेटजी क्या है, लेकिन डेफिनेटली तो फजूल बात। हाँ जी। अच्छा साहब, अगली खबर पे चलते हैं। बानी पीटीआई ने उमर अयूब को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार और वज़ीर आला केपी के लिए अली अमीन गंडापुर को नामजद किया है। इसके अलावा हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए लतीफ़ खोसा और बैरिस्टर गोहर अली के नामों पर गौर किया जा रहा है। देखो, इन सब के बारे में बात कर लेते हैं। उमर अयूब पोता है अयूब खान का। अयूब खान कौन था? 10 साल हुकूमत की, लोग पुरसुकून थे, माशरे में आसूदगी थी। ये नहीं कि कोई फरिश्तों की हुकूमत थी, हरगिज़ नहीं। लेकिन जब से मैंने होश संभाला है, अच्छा फिर क्या हुआ, ऊब जाते हैं बाज़ औक़ात लोग, बहुत ज़्यादा लंबा इक़्तिदार लोगों को मतली होने लगती है, यूँ हुई। लेकिन वह इतना बावकार, इतना शानदार आदमी था, इतना ख़ानदानी आदमी था। ही वॉज सोल्जर, बावकार सोल्जर। उसको पता लगा कि अवाम मुझसे नाला हो रहे हैं, लानत भेजी, ओहदा छोड़ के घर चला गया। अच्छा, अब अयूब खान मरहूम जो हैं, उनका बेटा गौहर अयूब, उस पर कभी किसी ने उंगली नहीं उठाई, माँ सवा उन दिनों के जब वालिद अयूब खान प्रेसिडेंट थे और गौहर अयूब पे कोई इंडस्ट्री वगैरह लगाने का। हालांकि ये कोई जुर्म नहीं है। क्या उसने क्या किया था?
اس نے کوئی باہر جائیدادیں خرید لی تھیں, کوئی یہ کیا نہیں, انڈسٹری لگائی. اچھا اس کو اسکینڈلائز کیا گیا, کوئی بری بات نہیں تھی, لیکن یاد رکھنا یہ پاکستان کے زوال کی کہانی ہے. اس وقت اس بات کو بھی اسکینڈلائز کیا گیا. جی ایوب خان کے بیٹا انڈسٹری لگا رہا ہے, گوری, حالانکہ وہ انڈسٹری لگا رہا تھا نا, وہ تو کوئی جرم نہیں, اچھی بات ہے, روزگار ملتا ہے, فلانا یہ سارا. اب یہ اس کا بیٹا, میں تو نہیں جانتا عمر ایوب کو, لیکن کوئی تو خون کا اثر ہوتا ہے نا دستکاروں میں اور اس طرح کے لوگوں میں, کوئی ظاہر ہے, آئی ڈونٹ نو, مجھے نہیں پتا. اچھا اگر وہ عمران نے عمر ایوب کو شوقیہ نامزد کیا ہے تو ٹھیک ہے. ان حالات میں جس آدمی کو چڑی لتھی پنجابی چ کہندے ہیں وہ دی پرواہ نہ ہوئے, عزت بے عزتی کی پرواہ نہ ہو, تو وہ پرائم منسٹر بننا چاہے گا. ادروائز جو حالات ہیں, شریف آدمی تو اللہ معافی, وہ تو کہتے ہیں نا کہ بھائی میں مجھے تو معافی کرو جی. تو جو لوگ ہیں ان کو اپنی ذلت کی معراج دیکھنے دو. وہی بات کہ برف کا بلاک پگھل چکا ہے, پانی باقی ہے, اب ایک وائپر آئے گا عوام کا, اس کے بعد دیکھ لینا نام و نشان بھی نہیں رہنا ان کا. اور حالات شاید وہاں تک چلے جائیں یہ ملک میں نہ رہنے کے قابل نہ رہیں. جی ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں صاحب. پاکستان کی سیاسی انتخابی تاریخ میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے. جماعت اسلامی کے کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے اپنی جیتی ہوئی سیٹ یہ کہہ کر واپس کر دی کہ میں نہیں جیتا, مخالف امیدوار جیتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ڈوب مرنے کو دل کرتا ہے, خدا کی قسم. 25 کروڑ کا ملک, تو پتہ نہیں کتنے کروڑ ووٹر, تو پتہ نہیں کتنے ہزار یا لاکھ پتہ نہیں یہ کینڈیڈیٹس. یہ ایک باوقار آدمی نکلا پورے ملک میں, حافظ نعیم الرحمان. میں نہیں ان کو جانتا, نہ کبھی دیکھا, اب دیکھنے کا اور ملنے کا اشتیاق ہے. باوقار آدمی, خوبصورت لوگ, اعلیٰ لوگ. اور جب میں کہتا ہوں نا فلانا خاندانی ہے, تو اس کا مطلب دولت وولت نہیں ہے, عہدہ نہیں ہے, منصب نہیں ہے. کمی ہمارا ایک بزرگ, ہمارے ایک صوفی شاعر نے کہا ہے, نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہ پایا. تو مطلب نیچ کوئی ذات نہیں ہے, نیچ رویے ہوتے ہیں. تو لیکن کروڑوں کے ملک میں صرف ایک بندہ, باقی بے غیرتوں کی طرح. ہاں سعد رفیق سبحان اللہ, رانا ثناء اللہ بہت اعلیٰ, کہا ٹھیک ہے, وہ پچھلی پی ڈی ایم کی حکومت کی سزا ملی, جو بھی بالکل ٹھیک ہے. سعد رفیق نے مبارکباد دی, کیا بات ہے. لیکن اس آدمی نے تو انتہا کر دی ہے. سنو, یہاں مجھے کرکٹ وغیرہ سے کوئی دلچسپی نہیں, میں نے یہ واقعات سنے ہیں, دیکھے شیکے نہیں ہیں, کہ ماجد خان تھا عمران خان کا ایک کزن, اس کے ساتھ بھی عمران خان نے ویسے ٹھیک نہیں کی تھی. بہرحال وہ مینٹور بھی تھا ان وے عمران کا, تو اس کو ویسٹ جو ہے اس کو مائٹی خان, ماجد خان نام تھا ان کا, مائٹی خان اور پتہ نہیں میجسٹک خان, کو اس طرح کے نام تھے. تو ایک دفعہ میچ کے دوران جب وہ آؤٹ ہوا, امپائر سمیت کسی کو پتہ نہیں لگا کہ بال بیٹ کو ٹچ کر کے وکٹ کیپر کے پاس گئی. سو بالر نے بھی اپیل نہیں کی, نہ ریفری نے. وہ شیر کا بچہ پویلین کی طرف چل پڑا, کہا, اس نے کہا نہیں آئی نو. سبحان اللہ, اس سے الٹ بیہیویئر ہوتا ہے نیچوں کا. کم ظرف آدمی, ایک فراخ دل خوبصورت آدمی, وہ کہتا ہو یار واہ, وہ اگلے کا اپنے رائیول کا ماتھا چوم کے مبارکباد دیتا ہے اس کو. دیکھ, میں نون لیگ کی بات کرتا ہوں نا, میں نون لیگ کے ہی لوگوں کی بات کر رہا ہوں. سعد رفیق مجھے کو ناز نخرا کوئی آئیں بائیں شائن ہو, مبارکباد دی. رانا ثناء اللہ کا میں نے پڑھا ہے 2 دن پہلے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے, وہ ہماری پچھلی حکومت کی پرفارمنس مہنگائی شنگائی ہے جو بھی ہے, کوئی آئیں بائیں شائن نہیں. یہ ہوتے ہیں باوقار لوگ جو چھچورے ہوتے ہیں. یاد رکھنا زندگی میں, مریم آپ کے لیے آپ کی آئندہ زندگی میں کام آئے گا میرا یہ مشورہ. جی. ان لوگوں کو فاصلے پہ رکھنا, کبھی منہ نہ لگانا جو کہتے ہیں کہ آئی وانٹ اٹ ایٹ ایوری کاسٹ. یہ نیچ اور گھٹیا آدمی ہوتا ہے
جو کہتا ہے مجھے ہر قیمت پہ فلاں چیز یا فلاں منصب یا فلاں عہدہ یا دولت یا وٹ ایور شہرت چاہیے ہر قیمت پہ. نہیں, ہر چیز کی ایک جائز قیمت ہے, اس میں ملے ٹھیک ہے ورنہ دھتکار دو. بہت خوب. یہ زندگی میں یاد رکھنا. جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا, نارملی ان کو بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ جو کہتا ہے میں ہر قیمت پہ یہ حاصل کروں گا. نہیں, ہر قیمت پہ. یہ شرفاء کا اور باوقار لوگوں کا رویہ نہیں ہوتا. 12.5 کروڑ ووٹر, 25 کروڑ کی آبادی, اللہ معاف کرے, پلے کیا نکلا آپ کے, ایک نعیم الرحمان تو باقی کو 2-4 سعد رفیق رانا ثناء اللہ ٹائپ, وہ 2-4-5 ہوں گے, باقی چھچورے. حسن صاحب مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ.